Alhamdulillah, Alhamdulillahi waqafa wa salamun ala ibadihi alladhina astafa amma ba'd. Fa'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Shahru Ramazan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al-mursaleen walhamdulillahi rabbil alameen. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم دیکھو الحمد لله 15 شعبان تو ختم ہو گئی اب 16 شعبان شروع ہو گئی ابھی ہمیں رمضان کے لیے تیار رہنا چاہیے آج سے انشاءاللہ فضائل رمضان شروع ہوں گے اور 3 دن ابھی درس ہوگا اس کے بعد پھر سفر ہے میرا پھر اس کے بعد 9 یہ ہے مارچ کو انشاءاللہ پھر سبق شروع ہوگا تو دیکھ لیے شعبان کا مہینہ بڑا بابرکت مہینہ ہے شعبان کا مہینہ بڑا بابرکت مہینہ ہے اس لیے کہ رمضان کا مقدمہ ہے امام ربانی حضرت مجدد الفسانی اپنے مکتوبات میں فرماتے ہیں کہ جیسے سورج طلوع ہونے سے پہلے صبح کی سفیدی نمودار ہونا شروع ہو جاتی ہے اور آہستہ آہستہ بڑھتی رہتی ہے حتیٰ کہ پورا سورج نکلنے سے تھوڑی دیر پہلے ایسی ہی ہوتی ہے جیسے سورج نکل آیا ہو اسی طرح رمضان المبارک کی برکات 15 شعبان کی رات سے شروع ہو جاتی ہے ان میں روز بروز اضافہ ہوتا رہتا ہے حتیٰ کہ رمضان المبارک سے 2-4 دن پہلے یہ انوارات ایسے ہی ہوتے ہیں گویا رمضان المبارک ہی کے انوارات ہو پھر رمضان المبارک کی پہلی تاریخ آتی ہے تو انوارات کا یہ سورج اپنا رخ تابہ کے ساتھ جلوہ گر ہوتا ہے یعنی پہلی تاریخ آتی ہے تو پھر رمضان پورا پورا آج شروع ہو جاتا ہے اور ایمان والوں کے دلوں کو منور کرتا ہے اس لیے شعبان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت کثرت کے ساتھ روزے رکھا کرتے تھے یعنی کئی دن تک روزے رکھتے تھے جی کئی دن تک روزے کثرت سے رکھتے تھے اس لیے شعبان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت کثرت سے روزے رکھا کرتے تھے یعنی کئی دن تک روزے رکھتے تھے جنہیں فقہاء کرام نے صوم وصال کا نام دیا ہے دوسری بات وہ یہ لکھتے ہیں کہ 15 شعبان کی رات بندے کے لیے بجٹ کی رات ہے بجٹ بننا شروع ہو جاتا ہے آئندہ سال اس بندے کی رزق کا کیا معاملہ ہوگا رزق میں انسان کا مال اس کی اولاد اس کی صحت اس کی بیوی بچے ہر چیز دنیا کی شامل ہوتی ہے اب رمضان المبارک کا مہینہ اللہ رب العزت کی رحمتوں کا اور خزینہ کا مہینہ ہے یہ وہ مہینہ ہے جس کو پانے کے لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دعائیں کیا کرتے تھے حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی علیہ السلام دعا فرماتے تھے اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا الى رمضان یا اللہ رجب اور شعبان میں ہمیں برکت عطا فرما اور ہمیں رمضان المبارک تک پہنچا کسی مہینے تک پہنچنے کی تمنا تو تبھی کی جاتی ہے نا جب اس میں کوئی بہت بڑا انعام ملنے والا ہے تو اللہ تعالیٰ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے کی آنے کی دعائیں مانگا کرتے تھے بلکہ ابن الفضل تابعین میں سے ہے وہ صحابہ کرام کے بارے میں فرماتے ہیں کانوا یدعون اللہ 6 اشہر ان یبلغہم رمضان ثم یدعونہ 6 اشہر ان یتقبلہ منہم ہم 6 مہینے اللہ رب العزت سے دعا مانگتے تھے کہ وہ ہمیں رمضان تک پہنچا دے اور جب رمضان المبارک گزر جاتا تھا تو 6 مہینے دعا کرتے تھے کہ اللہ ہم سے رمضان کو قبول فرما لے
سبحان اللہ. جی شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, رمضان کا وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل ہوا. رمضان کا لفظ رمز سے نکلا ہے, اس کے لفظی معنی تیزی اور شدت کے ہیں. لفظی معنی رمضان کے, جیسے عربی میں کہتے ہیں رمز یومنا ای اشتد حرہ, کہ آج تو بہت گرمی ہے. اسی طرح جب کوئی پرندہ بہت زیادہ پیاسا ہو اور پیاس کی وجہ سے لمبے لمبے سانس لے رہا ہو تو اسے عربی میں رمیزت طائر کہتے ہیں, یعنی پرندے کو بہت پیاس لگی ہے. رمیزت طائر. چاش کی نماز جو عام طور پر دن کے 10 بجے ادا کی جاتی ہے, اس کے بارے میں آتا ہے صلاۃ الضحیٰ حین ترمز الفصال, یعنی یہ وہ نماز ہے کہ جس پڑھنے کے وقت اونٹنی کے بچے کے پاؤں بھی گرم ہو جاتے ہیں. ترمز الفصال, جی بچے کا, یعنی گرمی میں, اس لیے چاش کی نماز تھوڑی گرمی میں پڑھنا چاہیے. شکونا الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ فی رمضاء, ہم نے نبی علیہ السلام سے شکایت کی نماز کے وقت میں بڑی گرمی ہے, تو گویا ظہر کی نماز کے بارے میں یوں کہا کہ اللہ کے نبی ظہر کے وقت تو بڑی گرمی ہے. تو رمضان کا لفظ فعالان کے وزن پر اس میں جنس ہے, اور بعض علماء نے کہا باب سمیع یسمعو سے رمیز یرمزو اس میں مصدر ہے. یہ وہ مہینہ ہے کہ گناہوں کی تپش کو ٹھنڈا کرنے کے لیے آتا ہے. رمضان کیا ہے, ہمارے گناہ یا امت کے گناہ بڑے زیادہ ہو جاتے ہیں, تو اللہ تعالی رمضان کے مہینے کو بھیجتے ہیں تو وہ جو گناہوں کی شدت تھی وہ رمضان کی وجہ سے کمی آ جاتی. تو یہ ہے شدت کو ختم کرنے کے اللہ تعالیٰ نے رمضان کا مہینہ, جیسے گرمی بہت شدید ہو تو اللہ تعالیٰ بارش بھیج دیتے اور بارش آ کر گرمی کی شدت نارمل ہو جاتی ہے. تو اسی طریقے سے گناہوں کی شدت جب کثرت سے ہو جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ رمضان کا مہینہ بھیجتے ہیں, تو وہ جو گناہ بہت زیادہ ہوتا تھا تو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے بندوں کو رمضان بھیج کر بندے توبہ استغفار کر کے اللہ اپنے عذاب کو دور کر دیتے ہیں اور ایک ٹھنڈک آ جاتی ہے, پھر وہ ٹھنڈک چلتی رہتی ہے رمضان کے بعد بھی. یہ وہ مہینہ ہے کہ گناہوں کی تپش کو ٹھنڈا کرنے کے لیے آتا ہے. گویا رمضان کا لفظ اپنا معنی خود بتا رہا ہے کہ لوگوں نے اپنے جانوں پر ظلم کیے, ان گناہوں کی شدت سے آگ جل رہی تھی, اور رمضان المبارک کا مہینہ اس آگ کی شدت کو ختم کرنے کے لیے بھیجا گیا ہے. روزہ کو عربی میں صوم کہتے ہیں, اس کا لغوی معنی ہے رک جانا, ٹھہر جانا. صوم, صوم جو ہے سواد واو اور میم, صوم کا لغوی معنی ہے کہ رک جانا, ٹھہر جانے کو صوم کہتے ہیں. رمضان کو کیا کہتے ہیں, شدت, چاہے گرمی کی شدت ہو تو گناہوں کی شدت, تو وہ مہینہ اے مہینہ اس کو ختم کر دیتا ہے. تو یہ ہے کہ یہ, اور صوم عربی میں کہتے ہیں روزے کو, اس کا معنی ٹھہر جانا. جب بی بی مریم علیہ السلام نے بولنا بند کیا تو قوم نے کہا کہ آپ بات کریں, تو انہوں نے ارشاد فرمایا انی نظرت للرحمن صوما, کہ بے شک میں نے رحمان کے لیے روزہ مان لیا ہے. نہ بولنے کا بھی روزہ اس زمانے میں تھا, بی بی مریم نے مانا تھا کہ میں نہیں بولوں گی, نہ بولنے کا روزہ. ان کا یہ صوم کھانے پینے سے رکنا نہیں تھا بلکہ اس کا مطلب بولنے سے رک جانا تھا. اسی طرح اگر کوئی گھوڑا چلتے چلتے رک جائے اور تھکاوٹ کی وجہ سے نہ چل سکے تو عربی میں اس کو صائم کہتے ہیں, کہ یہ صائم ہے, یعنی تھک گیا ہے, یعنی رک گیا ہے. صائم رک جانے کو کہتے ہیں. تو عرب لوگ اپنے گھوڑوں کو جہاد کے لیے تیار کرتے تھے,
چونکہ جہاد کے وقت ان کے لیے چارہ اور دانہ پانی میسر نہیں ہو سکتا تھا، اس لیے ان کو گرمی کے موسم میں یہ چیزیں نہیں دیتے تھے تاکہ ان کی مشق ہو سکے۔ جن گھوڑوں کو تربیت کی خاطر بھوکا پیاسا رکھا جاتا ہے ان کو عربی میں صائم کہتے ہیں۔ شرعی اصطلاح میں طلوع صبح صادق سے لے کر، شرعی اصطلاح میں شریعت میں صوم کس کو کہتے ہیں، یہ تو لغوی معنی بتایا، شریعت میں کہتے ہیں صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک کھانے پینے اور جماع سے پرہیز کرنے کو روزہ کہتے ہیں، صوم کہتے ہیں، کھانا پینا اور بیوی سے پرہیز۔ حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے روزے کی تعریف یہ لکھی ہے، وفی شرعی امساک مخصوص فی زمن مخصوص عن شیء مخصوص بشرائط مخصوصۃ، وفی شرعی امساک مخصوص فی زمن مخصوص عن شیء مخصوص بشرائط مخصوصۃ، یعنی مخصوص وقت میں مخصوص شرائط کے ساتھ مخصوص چیزوں سے رکنے کا نام روزہ ہے۔ جی، مخصوص وقت صبح صادق سے لے کر غروب تک مخصوص شرائط کے ساتھ، یعنی تین چیزوں سے پرہیز، کھانا پینا، بیوی سے پرہیز، اور شرائط کے ساتھ مخصوص چیزوں سے رک جانا کے نام ہے، یعنی خاص وقت میں خاص شرائط کے ساتھ خاص طرح سے بندہ اگر وقت گزارے تو اس کو صوم کہتے ہیں۔ اب ایک بندہ نیت ہی نہ کرے اور ویسے ہی بھوکا رہے، یا اس کی نیت ہو کہ میرا وزن کم ہو جائے، جیسے آج کل بہت سارے لوگوں کو ڈائٹنگ کا شوق ہوتا ہے، تو اس کو روزہ نہیں کہیں گے۔ بے شک اس نے سارا دن بھوکا رہ کر وقت گزارا لیکن یہ روزہ نہیں کہلائے گا۔ تو اس میں کچھ خاص شرائط ہے جن کے ساتھ انسان کو اپنا وقت گزارنا پڑتا ہے۔ تو یہ ہو گیا رمضان کا مہینہ، معنی بھی آ گیا، صوم کا مہینہ معنی بھی آ گیا۔ اب یہ رمضان برکتوں والا مہینہ ہے، رمضان المبارک میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے بے انتہا برکتوں کا نزول ہوتا ہے۔ ایک مرتبہ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، اتاکم رمضان شہر برکت یغشاکم اللہ فیہ فینزل الرحمۃ ویحط خطایا ویستجیب فیہ الدعاء ینظر اللہ تعالی الی تنافسکم فیہ، تمہارے اوپر رمضان آ گیا ہے جو برکت والا مہینہ ہے، اس میں اللہ رب العزت تمہاری طرف متوجہ ہوتے ہیں رمضان میں، اور تم پر رحمتیں نازل فرماتے ہیں اور تمہاری خطاؤں کو معاف کرتے ہیں۔ اس مہینے میں کیا ہوتا ہے، ایک تو اللہ رب العزت بندوں کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، دوسرا تم پر رحمتیں نازل ہوتی ہیں، اور تیسرا خطاؤں کو معاف کرتے ہیں، اور چوتھا دعاؤں کو قبول کرتے ہیں، اور پانچواں اس میں تمہارے تنافس کو دیکھتے ہیں کہ نیکیوں میں ایک دوسرے سے جو آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں تو ان سے دیکھتے ہیں۔ رمضان مبارک میں بہت ہی برکات نازل ہوتی ہے، یاد رکھیں۔ امام ربانی حضرت مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ اپنے مکتوبات میں فرماتے ہیں کہ رمضان مبارک کے مہینے میں اتنی برکات کا نزول ہوتا ہے، اتنی برکات کا نزول ہوتا ہے کہ بقیہ پورے سال کی برکتوں کو، پورے سال میں جو برکتیں اتری ہے اس کو رمضان مبارک کی برکتوں کے ساتھ وہ نسبت بھی نہیں جو قطرے کو سمندر کے ساتھ ہوتی ہے۔ پورے سال کی جو برکات کو گنا جائے تو وہ رمضان مبارک کی برکات کے مقابلے میں قطرے کے برابر بھی نہیں ہے، اتنی برکات ہمیں ملتی ہے اور وہ مہینہ ہمارے سامنے ہے۔ عظمت اس لیے پیدا کی جاتی ہے تاکہ رمضان کے مہینے کی ہم اس کی عظمت رکھے، اس کی قدر کرے، اس کا ادب رکھے۔ ورنہ رمضان آیا، روزے رکھے، چلا گیا۔ تو دیکھو رمضان کیا ہے، یہ عظمتوں والا مہینہ ہے۔ اس مہینے کو نبی علیہ السلام نے شہر عظیم، عظمت والا مہینہ کہا، فرمایا قد ازل لکم شہر عظیم، تمہارے اوپر ایک بڑا مہینہ آ رہا ہے۔ اب دیکھیں اللہ بھی عظیم
وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ، ان کے محبوب کے خلق بھی، خلق بھی عظیم ہیں، قرآن بھی عظیم، نبی کے اخلاق بھی عظیم. وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمُ، یہ مہینہ بھی عظیم، قرآن بھی عظیم، اور اللہ تعالیٰ کے، اللہ کے رسول کے اخلاق بھی عظیم. اس مہینے کی عبادت پر جو کامیابی ملے گی وہ بھی عظیم ہوگی. فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، اس مہینے کی کامیابی جو ملے گی تو وہ بھی عظیم ہوگی. فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، بڑی کامیابی ملے. تو یہ مہینہ، مہینے کی کیا کیا فضیلتیں ہیں؟ ایک تو یہ مہینہ برکتوں والا مہینہ ہے، نمبر ایک. دوسرا عظمتوں والا مہینہ ہے، اور نمبر تین قبولیت دعا کا مہینہ ہے. یاد رکھیں، یہ دو، ایک قبولیت دعا کا مہینہ ہے، یہ اللہ تعالیٰ سے مانگنے کا مہینہ ہے، لہذا اس مہینے میں دعاؤں کا خاص اہتمام کرنا چاہیے. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اللہ رب العزت رمضان المبارک کے ہر دین اور ہر رات میں جہنم سے جنہوں جہنمیوں کو بری کرتے ہیں، جی ہر دین اور ہر رات میں جہنم سے جہنمی کو بری کرتے، اور رمضان المبارک کے ہر دن اور ہر رات میں اللہ رب العزت ہر مومن کی کوئی نہ کوئی دعا قبول فرماتے. سبحان اللہ، دعا کی قبولیت کا مہینہ ہے، تو برکتوں والا مہینہ. جی کیا کیا برکتیں ہیں؟ کہ اللہ تعالیٰ متوجہ ہوتے ہیں، رحمت نازل ہوتی ہے، خطا کو معاف کرتے ہیں، دعائیں قبول ہوتی ہے. جی عظمتوں والا مہینہ ہے کہ یہ مہینہ بھی عظیم، اللہ رب العزت بھی عظیم، نبی الاسلام کے اخلاق بھی عظیم، اور اس پہ جو کامیابی ملے گی وہ بھی عظیم. قبولیت دعا کا مہینہ ہے اس لیے کہ یہاں پر ہر رات اور دن میں ایک دعا قبول ہوتی ہے، لہذا اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ کوئی بھی گھڑی قبولیت کی ہو سکتی ہے، اس لیے دعاؤں کی کثرت کرنی چاہیے. اس ماہ کی ایک اور خاص بات یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، روزہ دار کی افطار کے وقت دعائیں قبول ہوتی، لہذا افطار کے وقت میں افطاری سے پہلے خوب دعائیں کرنی چاہیے. جی افطاری سے پہلے خوب دعائیں کرنی چاہیے. ایک حدیث پاک میں آیا ہے کہ اللہ جل شانہ، اللہ جل شانہ رمضان کی ہر رات میں ایک منادی کا حکم دیتے ہیں. کتنا؟ ایک منادی کا حکم دیتے ہیں. جی کہ تین مرتبہ یہ آواز لگاؤ کہ ہے کوئی مانگنے والا جسے میں عطا کروں، ہے کوئی مانگنے والا جسے میں عطا کروں، ہے کوئی توبہ کرنے والا کہ میں اس کی توبہ کل قبول کروں. اعلان کرتے، جیسے کل بڑی رات تھی اس میں اعلان ہو رہا تھا کہ ہے کوئی مانگنے والا جسے میں عطا کروں، ہے کوئی توبہ کرنے والا میں اس کی توبہ قبول کروں، ہے کوئی مغفرت چاہنے والا کہ میں اس کی مغفرت کروں. تین اعلان ہوتے. ابھی ہم پر منحصر ہے کہ اللہ رب العزت سے کتنا مانگتے ہیں. جی قبولیت کا اشارہ دے دیا گیا ہے، ہمیشہ مانگنے والے کو اپنے دامن کے چھوٹے ہونے کا شکوا رہا ہے. مانگنے والا بیچارہ مانگتا ہے، کہتا ہے میں نے بہت کم مانگا، بہت مانگنا چاہیے تھا. مانگنے والا شکوا رہا ہے کہ میں نے کم مانگا، مگر دینے والے کے خزانے بہت بڑے. اللہ اکبر، دینے والا تو اتنا بڑا ہے، اتنا بڑا ہے کہ جس کو بیان نہیں کر سکے، اتنا بڑا اللہ تعالیٰ دینے والا. اللہ کے ہاں کوئی کمی نہیں ہے. ٹوٹے رشتے وہ جوڑ دیتا ہے، ٹوٹے رشتے وہ جوڑ دیتا ہے، بات رب پہ جو چھوڑ دیتا ہے، بات رب پہ جو چھوڑ دیتا ہے وہ اللہ ایسا ہے. اس کے لطف و کرم کے کیا کہنے، اس کے لطف و کرم کے کیا کہنے، لاکھ مانگو تو کروڑوں دیتا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا ہے؟ اس کے لطف و کرم کا کیا کہنا کہ لاکھ مانگو تو کروڑوں دیتا ہے. انسان کے پاس لاکھ مانگو تو ہزاروں دے گا، لاکھ نہیں دے گا، اور اللہ کی عادت لاکھ مانگو کروڑوں دے گا. سبحان اللہ، بندہ جتنا مانگو اس سے کم دیتا ہے، اور رب جتنا مانگو اس سے زیادہ دیتا ہے. اللہ کیا تیرا کرم ہے.
یہ تو مانگنے والے پر منحصر ہے، جیسی فریاد کرے گا ویسا ہی انعام ملے گا۔ اللہ کے بندو، اللہ کے بندو، دنیا دار لوگ بھی فقیر کے بھیس کا لحاظ رکھتے ہیں۔ جو فقیر کے لباس میں آتا ہے تو دنیا دار لوگ بھی اس کا لحاظ رکھتے ہیں۔ اگر رمضان المبارک میں کوئی بندہ نیکوں کا بھیس بنا کر، یعنی نیک لوگوں کی صورت بنا کر اللہ سے مانگے گا تو اللہ تعالیٰ کیوں لحاظ نہیں فرمائیں گے، اللہ اس کو بھی دے دے گا۔ یہ نہیں دیکھیں گے کہ تو نقل مار کے آیا ہے، بس یہ دیکھیں گے یہ نیکوں کی نقل مارا ہے، لاؤ میں اس کو بھی دے دوں۔ آج ایک بھکاری، یعنی ایک مال والا آدمی، اگر بالکل بھکاری کا لباس پہن کر کسی کے دروازے پر چلا جائے تو وہ سخی یہ نہیں دیکھتا ہے کہ یہ کون ہے، بلکہ وہ سمجھتا ہے بھکاری ہے، بھکاری کی شکل بنا کر آیا ہے، چاہے جو کچھ بھی ہو وہ سخی دے دیتا ہے۔ ایسا ہی ہم بھی اللہ رب العزت کے سامنے اگر نیکوں کی شکل بنا کر بھی جائیں گے، اللہ ہمیں بھی بخش دے گا۔ مہینہ ہے تو چوتھی چیز کیا ہے، یہ مغفرت کا مہینہ ہے۔ کیا بتایا تھا؟ پہلا برکتوں والا مہینہ، دوسرا عظمتوں والا مہینہ۔ یاد رکھ لو، برکتوں والا مہینہ ہے، عظمتوں والا مہینہ ہے، قبولیت دعا کا مہینہ ہے، اور اب کیا ہے، مغفرت کا مہینہ ہے۔ جی، مغفرت کا مہینہ۔ موسموں میں ایک بہار کا موسم بھی آتا ہے۔ جب وہ موسم آتا ہے تو ہر طرف سبزہ ہی سبزہ نظر آتا ہے، ہریالی ہی نری ہریالی نظر آتی، پھول ہی پھول نظر آتے ہیں، ان کی خوشبو سے فضا معطر رہتی ہے۔ یوں لگتا ہے کہ رمضان المبارک کا مہینہ مغفرت کا موسم ہے۔ یہ مغفرت کا، ہر ایک کی مغفرت اللہ تعالیٰ کر دیتے ہیں، بس مانگنے والا کوئی آنا چاہیے، کتنا ہی بڑا پاپی ہو اللہ اس کو معاف کر دیتے ہیں۔ جی، مہینہ مغفرت کا موسم ہے، اس میں اللہ رب العزت بندے کی مغفرت کا منظر سجاتے ہیں۔ روزہ رکھنے والے کے لیے پانی کے اندر مچھلیاں، روزہ رکھنے والے کے لیے پانی کے اندر مچھلیاں، بیلوں کے اندر چونٹیاں اور ہوا کے اندر پرندے مغفرت کی دعائیں مانگتے ہیں۔ جی اللہ، روزے رکھنے والے کے لیے، دیکھو دوسری مخلوق بھی ہمارے لیے دعا مانگتی ہے، مچھلیاں ہے، چونٹیاں ہے، پرندے ہیں، مغفرت کی دعا مانگتے ہیں۔ روزہ دار آدمی اللہ رب العزت کو اتنا پسند ہے، اتنا پسند ہے کہ اس کا سونا بھی عبادت ہے۔ جی، جب وہ سانس لیتا ہے تو اسے اللہ کا، اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے کا اجر ثواب دیا جاتا ہے، اور افطاری کے وقت روزے دار کی دعا قبول ہوتی ہے۔ اس مہینے میں اللہ تعالیٰ کی مغفرت کی انتہا ہو جاتی ہے، مغفرت کی انتہا ہو جاتی ہے۔ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص نے حالت ایمان میں ثواب کی نیت سے روزہ رکھا، اس کے اگلے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ ایمان و احتساب منسام، کہ جو ایمان میں ثواب کی نیت سے روزہ رکھا، اسے اللہ تعالیٰ اگلے پچھلے تمام گناہ معاف۔ تو مغفرت کا مہینہ بھی ہے، دعا کی قبولیت بھی ہے، مغفرت کا مہینہ بھی ہے۔ عجیب، مدینہ طیبہ کے قریب ایک قبیلے بنو کلب نامی رہتا تھا، جو بھیڑ بکریاں پالنے میں بڑا مشہور تھا۔ اس قبیلے کے ہر گھر کے لوگ بکریاں پالتے تھے، کسی کے پاس 500 بکریاں، کسی کے پاس 1000 بکریاں، کسی کے پاس 2000، ہر گھر کے لوگوں کے پاس سینکڑوں یا ہزاروں بکریاں ہوتی تھی۔ جب بکریاں چرنے کے لیے نکلتی تو دو پہاڑوں کے درمیان جتنی وادی ہوتی اس کو وہ بھر دیا کرتی تھی۔ نبی علیہ السلام نے قبیلے کا نام لے کر کہا، بنو کلب کی بکریوں کے جسم پر جتنے بال ہیں ان بالوں کے برابر اللہ تعالیٰ گنہگاروں کو جہنم سے آزاد فرماتے۔ اللہ، یعنی کثرت کے ساتھ، ایسا لگتا ہے کہ گویا جہنم کے اندر کوئی رہے گا ہی نہیں، اللہ اتنی مغفرت فرماتے، سب کو نکال دو۔ ایمان والا ہو، مشرک کو تو سوال ہی نہیں ہوتا، جو ایمان والا بھی، تو اللہ تعالیٰ ایسا لگتا ہے کہ سال کے اندر ساری جہنم کو خالی کر دیتے ہیں۔ جو ایمان والے گئے ہیں گناہوں کی حالت میں، اللہ تعالیٰ رمضان کی برکت سے ان کو خالی کر دیتے ہیں۔ جو مشرک ہے بغیر ایمان کے گئے، ان کا تو کوئی سوال ہی نہیں ہوتا۔ تو ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ نکال دے، اس جیل میں سے نکال دیتے ہیں۔
ایک اور حدیث میں آیا کہ اللہ تعالیٰ روزانہ افطار کے وقت ایسے 1,000,000 آدمیوں کو جہنم سے خلاصی فرماتے ہیں جو جہنم کے مستحق ہو چکے ہیں. یہ تو جہنم کے اندر ہے, اللہ ان کو تو نکال کر جنت میں بھیج دیتے ہیں, اور جو دنیا کے اندر جن کے گناہ ایسے ہو چکے ہیں کہ جو جہنم کے مستحق ہو گئے, اللہ ان کو یہاں سے نکال کر اس سے خلاصی فرماتے ہیں. اور جب رمضان کا آخری دن ہوتا ہے تو یکو رمضان سے لے کر آج تک جتنے لوگ جہنم سے آزاد ہو کیے گئے ہیں, اس ایک رات میں اس کے بقدر لوگوں کو جہنم سے خلاصی نصیب فرما. کتنا اللہ تعالیٰ آزاد کرتے, اللہ تعالیٰ بڑے سخی ہوتے ہیں اس رات میں. ان کے الطاف تو ہے عام شہیدی سب پر, تجھ سے کیا ضد تھی اگر تو کسی قابل ہوتا. ہم بھی اگر کسی قابل بن جاتے تو اس مہینے میں مغفرت کا ہونا تو بہت ہی آسان ہے. اس لیے رمضان ہے, اپنی مغفرت کرا لو. اس رمضان میں بھی اپنی مغفرت نہ کرا لی تو محروم شخص ہے. اور کیسے ہوگی مغفرت؟ جب رمضان کی باتوں کو سنیں گے, عظمت آئے گی تو انسان کچھ نہ کچھ تو کرے گا. اس لیے ان باتوں کو سنیں, اپنے رشتہ داروں کو سنائے کہ دیکھو یہ رمضان آ رہا ہے, ابھی سے تیاری شروع کرے. اب ایک کہ رمضان صبر کا مہینہ بھی ہے, تو پہلے کیا بتایا کہ رمضان کس کا مہینہ؟ برکتوں والا مہینہ, عظمتوں والا مہینہ, قبولیت دعا کا مہینہ, مغفرت کا مہینہ, صبر کا مہینہ بھی. نبی علیہ السلام نے اسے صبر کا مہینہ قرار دیا, فرمایا ہوا شہر الصبر و صبر ثوابہ الجنہ. وہ صبر کا مہینہ ہے اور صبر کا بدلہ جنت ہے. اس مہینے کا صبر ہونا ظاہر ہے کہ تمام خواہشات و شہوات پر پابندی لگا دی گئی, تو ظاہر بات خواہشات سے رکنا تو اس پر صبر کرنا پڑے گا. تمام خواہشات پر, تمام شہوات پر پابندی لگا دی گئی کہ تم سحر و افطار کے درمیان, صبح سحری کرنے سے لے کر افطار کرنے تک درمیان میں کچھ کھا پی نہیں سکتے, نہ بیوی کے پاس جا سکتے ہو, سب پر روک لگا دی. تو یہ صبر ہے, صبر کرو تو صبر کا مہینہ ہے. اس طرح لغوی کاموں, لغو کاموں اور فحش باتوں سے صبر ہے نا, گناہوں سے بچنا, پھر غیبتوں سے بچنا, تو اس پر صبر کرنا پڑے گا. لَيْسَ الصِّيَامُ مِنَ الْأَكْلِ وَالشُّرْبِ إِنَّمَا الصِّيَامُ مِنَ اللَّغْوِ وَالرَّفْثِ, کہ روزہ کھانے اور پینے سے بچنے کا ہی نام نہیں, بلکہ روزہ تو لغو اور فحش کاموں سے بچنے کی وجہ سے ہوتا ہے. اب لغو اور فحش کام کیا ہے؟ وہ موبائل کا استعمال, کہ انسٹاگرام میں جانا, فیس بک میں جانا, یوٹیوب میں جانا, یہ کیا ہے؟ یہ لغو اور فحش کام ہے. اس لیے رمضان میں ان باتوں کو بالکل نہ کریں, ان کاموں کو بالکل نہ کریں. واٹس اپ میں بھی فضولیات بہت ہے, سارے گروپ میں سے نکل جایا کرو. سب گروپ میں بیکار باتیں ہوتی ہے, لغو اور فحش باتیں ہوتی ہے, الا ماشاءاللہ. بس ہمیں کام کی بات رکھے جس میں تھوڑی دیر دیکھا, اس کا جواب دے دیا, اس کے علاوہ ان باتوں سے جو بچے گا, یہ سارے ایپ میں جانے سے جو بچے گا, تو گویا وہ لغو اور فحش سے بچ گیا. اور اگر وہ اس میں لگا اور کہتا ہے میں تو لغو کام تو نہیں کر رہا ہوں, ارے سب سے زیادہ لغو کام کر رہا ہے, ایسا چھپ کے کر رہا ہے جس کو پتا, جس کسی کو نہیں ہے, اللہ ہی جانتا. اس لیے لغو کاموں سے بچنا ہے, اس کا مطلب یہ انسٹاگرام, فیس بک, یوٹیوب اور اس جتنے بھی ہے, ان سب سے بچنے کی کوشش کرے. یہ لغو فحش کاموں سے بچنا ہوا. لڑائی جھگڑے اور بدکلامی سے بھی بچے. صبر, اگر کوئی روزہ دار ہو اور دوسرا بندہ کوئی اس سے جھگڑا کرنا چاہے, فلیقل ان صائم, تو اس کو کہہ دینا چاہیے کہ بھائی میں روزے دار ہوں, بھائی میں روزے دار ہوں. بھائی میں روزے دار ہوں, اس کو کہہ دینا چاہیے. من لم یزع قبول الزور والعمل به لیس له حاجة فی ان یزع طعامه وشرابه. جو شخص جھوٹ اور جھوٹ کے متعلق کا کام, کھوٹ نہیں چھوڑتا,
اللہ کو اس کی کوئی حاجت نہیں کہ وہ اپنے کھانے پینے کو چھوڑ دے، کوئی حاجت نہیں. تو یہ مہینہ سارے کا سارا صبر کا مہینہ ہے. تو یہ مہینہ سارے کا سارا صبر کا مہینہ ہے. جو بندہ صبر کے ساتھ یہ مہینہ گزارے اللہ تعالیٰ اسے جہنم سے آزادی عطا فرماتے ہیں اور جنت کا مستحق بنا دیتے ہیں. تو گویا یہ صبر کا مہینہ ہے. سمجھ میں آ گیا؟ یہ مہینہ غم خواری کا بھی ہے. کتنی چیزیں ہو گئی جی. ایک برکت والا مہینہ، ایک عظمتوں والا مہینہ، قبولیت دعا کا مہینہ، مغفرت کا مہینہ، صبر کا مہینہ اور غم خواری کا مہینہ. چھٹی چیز یہ غم خواری کا مہینہ ہے. نبی علیہ السلام نے اسے شہر مواصلات یعنی غم خواری کا مہینہ کہا. مواصلات، اس مہینے میں صدقات اور خیرات کا ثواب عام دنوں کی نسبت کئی گنا بڑھا دیا جائے. غم خواری یعنی غریبوں پر غم کرتے ہیں، غریبوں پر خرچ کرتے ہیں، کسی کا گھر کا راشن بھر دیتے ہیں، کسی کے گھر میں کچھ کھجور ہی بھیج دیتے ہیں بھائی رمضان کی افطاری اس سے کرنا، تو یہ غم خواری ہوئی. راستے میں ہم کھڑے ہو جاتے ہیں کہ مسافر اگر جا رہے ہیں ان کو ضرورت پڑے گی تو پانی دیں گے، کھجور دیں گے، یہ غم خواری کا مہینہ ہے. دیہات والے روڈ پر کھڑے ہو جاتے ہیں کہ مسافر جائے ان کی گاڑی کو، گاڑی میں جا رہے ہیں گاڑی کو کھڑا کر کے پانی پیش کرے، کھجور پیش کرے، بھائی کھائیے. تو یہ دیکھو کئی گنا بڑھا دیا اور اس کے اندر خیرات کا ثواب عام دنوں کی نسبت کئی گنا بڑھا دیا. احادیث میں آتا ہے کہ نبی علیہ السلام کی سخاوت کا دریا ویسے تو سارا سال ہی رہتا تھا لیکن رمضان المبارک میں، آپ کی سخاوت ایسی تھی ہوتی تھی جیسے جھونکے مارتی ہوئی ہوائیں چلتی ہے، سمجھے. جو آپ کے پاس آیا اس کو خوب خوب عنایت فرماتے تھے. اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اس ماہ میں صدقات خیرات کی کثرت کریں، صدقات اور خیرات کی کثرت کریں ہم اس ماہ کے اندر جی. تو ہمیں چاہیے. اللہ اکبر. اس ماہ میں دوسروں کو افطار کرانے کا بھی بہت اجر بیان کیا گیا ہے. اس ماہ میں دوسروں کو افطار کرانے کی بھی بہت اجر بیان کیا. فرمایا کہ جو شخص کسی روزے دار کا روزہ افطار کرائے تو اس کے گناہوں کو معاف ہونے اور آگ سے نجات کا سبب بنے گا جی. اور اس روزے دار کے ثواب کے مانند اسے ثواب دیا جائے گا. اصل روزے دار کے ثواب میں سے کچھ کم نہیں کیا جائے گا. اور یہ ثواب پیٹ بھر کر کھلانے پر ہی نہیں ہے بلکہ ایک کھجور کھلا دینا، ایک گھونٹ پانی یا لسی پلانے سے بھی یہ ثواب مل جائے گا. نبی علیہ السلام اور صحابہ کرام اس ماہ میں بہت ہی کھلے دل سے خرچ کیا کرتے تھے. اس لیے دوسروں کی غم خواری اس ماہ کی عبادت میں سے خاص عبادت ہے. تو چھٹی چیز تھی غم خواری کا مہینہ ہے. ساتویں چیز عبادت کا مہینہ ہے. یہ مہینہ عبادت کا مہینہ ہے. رمضان المبارک میں روزے دار کی عبادت کے اجر کو بڑھا دیا جاتا ہے. اگر نفل کام کرے گا تو فرض کے برابر اجر دیا جائے گا، اور اگر ایک فرض پورا کرے گا 70 فرضوں کے برابر اس کو اجر عطا کیا جائے گا. لہذا اس مہینے میں عبادت کا زیادہ سے زیادہ اہتمام ہونا چاہیے. تہجد کا پڑھنا اس مہینے میں آسان ہو جاتا ہے کیونکہ سحری کھانے کے لیے تو اٹھنا ہی ہوتا ہے. بندہ تھوڑی دیر پہلے اٹھ جائے اور کچھ نوافل حسب توفیق ادا کر لے تو تہجد کی فضیلت نصیب ہو جاتی ہے. اس طرح باقی نفل نمازیں جیسے اشراق ہے، چاشت ہے، عوابین ہے، کم از کم اس ماہ تو باقاعدگی سے ادا کر لی جائے. ہو سکتا ہے کہ اس کی برکت سے باقی سارا سال بھی توفیق نصیب ہو جائے. اس ماہ کی سب سے بڑی عبادت لیلۃ القدر کی عبادت ہے. اگر وہ ایک رات بندہ عبادت میں گزار لے، ایک رات، تو ایسے ہی جیسے اس نے ہزار مہینے کی عبادت کی. اس لیے ہمیں اس مہینے کے اندر آخری عشرے میں اعتکاف کرنا چاہیے کیونکہ یہ لیلۃ القدر عام طور پر اکثر علماء کہے کہ آخری عشرے میں آتی ہے، تو اس میں اعتکاف کرے. اور اعتکاف میں کسی اللہ والا جو بیٹھے ہو ان کے ساتھ میں کرے تو بہت ہی فائدہ ہوگا، ایمان بھی بڑھے گا، عبادت بھی ہوگی. تو کرے. اور ہمارا بھی اعتکاف انشاءاللہ رمضان کا آخری عشرہ
تمکور شہر کے اندر ہونے والا ہے، اگر کسی کو آنا ہو تو پہلے سے اطلاع دے دے اور خبر دے دے۔ تو لیلۃ القدر کی بات، اگر وہ ایک رات بندہ عبادت میں گزار لے تو ایسا ہی ہے جیسے اس نے 1000 مہینے کی عبادت کی۔ ان ھذا الشہر قد حضرکم وفیہ لیلۃ خیر من الف شہر من حرمھا فقد حرم الخیر کلہ ولا یحرم خیرھا الا محروم۔ اس مہینے میں ایک رات ہے جو 1000 مہینوں کی عبادت سے افضل ہے، جو بندہ اس کی خیر سے محروم ہو وہ ساری ہی خیر سے محروم ہوا، اور اس کی خیر سے وہی بندہ محروم ہوتا ہے جو حقیقت میں محروم ہوتا ہے۔ عام طور پر مومنین اس رات کو پانے کے لیے رمضان کے آخری عشرے میں راتوں کو جاگتے ہیں یا اعتکاف کرتے ہیں، عجیب اللہ کی رحمتیں اترتی ہیں۔ بس آج یہاں تک ہی کریں گے۔ تو یہ 7 چیزیں ہو گئی۔ پھر 8واں آتا ہے کہ یہ مہینہ تلاوت کا مہینہ ہے، یہ مہینہ شفاعت کا ہے، اللہ تعالی کا مہینہ ہے، نیکیوں کا سیزن ہے۔ تو یہ سارے 9-10 پوائنٹ ہے، تو اس کا بہت دھیان رکھے۔ چلو تلاوت کا مہینہ اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں، پھر وقت ہمارے پاس کم ہے۔ تلاوت قرآن پاک کو اس ماہ میں خاص مناسبت ہے، کیونکہ اس ماہ میں قرآن پاک نازل ہوا، اس لیے نے قرآن پاک پڑھنا اور سننا اس مہینے کی خاص عبادت ہے، تلاوت کا مہینہ ہے۔ جی عام طور پر تراویح کی نماز میں پورا قرآن پڑھا اور سنا جاتا ہے، کئی جگہوں پر تو تراویح میں 3 مرتبہ یا اس سے بھی زائد قرآن پاک ختم کیا جاتا ہے۔ اکابرین امت تو سارا مہینہ قرآن کی مشغولی میں ہی گزارتے تھے۔ حضرت امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ رمضان المبارک میں روزانہ 1 قرآن پاک دین میں ختم فرماتے، یاد رکھے روزانہ 1 قرآن پاک دین میں ختم فرماتے، اور 1 رات میں، اور 1 تراویح میں ختم کیا کرتے تھے۔ سبحان اللہ، یوں پورے رمضان میں 61 یعنی دین کا 30 دنوں کے 30 راتوں کے 30 قرآن 60 ہو گئے، اور ایک پورے تراویح کا 1 قرآن، تو 61 قرآن ختم فرماتے تھے۔ لہذا ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اس ماہ میں عام دنوں کی نسبت زیادہ تلاوت کریں۔ جی اور یہ شفاعت کا مہینہ ہے، یہ شفاعت کا مہینہ بھی ہے کہ قیامت کے دن نبی علیہ السلام شفاعت فرمائیں گے، قیامت کے دن قرآن شفاعت کرے گا، قیامت کے دن انسان کا روزہ بھی اس کی شفاعت کرے گا۔ الصیام والقرآن یشفعان للعبد یوم القیامہ، کہ روزے اور قرآن قیامت کے دن بندے کی شفاعت کریں گے۔ روزہ قیامت کے دن اللہ رب العزت کے سامنے شفاعت کرے گا کہ اللہ بندے کو اپنی رضا عطا فرما دے، بندے کو اپنی رضا عطا فرما دیجیے۔ اور قرآن مجید بھی شفاعت کرے گا کہ اللہ یہ بندہ میری تلاوت کرتا تھا، اس لیے اسے عذاب سے ہٹا دیجیے اور اس کو جنت عطا فرما دیجیے۔ تو دیکھو کتنے پوائنٹ ہوئے، یہ برکتوں والا مہینہ، عظمتوں والا مہینہ، قبولیت دعا کا مہینہ اور مغفرت کا مہینہ، صبر کا مہینہ، غم خواری کا مہینہ، عبادت کا مہینہ اور تلاوت کا مہینہ اور شفاعت کا مہینہ، اور یہ اللہ تعالیٰ کا مہینہ۔ 10 پوائنٹ ہے، 10 پوائنٹ۔ اللہ تعالیٰ نے اس مہینے کے بارے فرمایا یہ میرا مہینہ ہے، محبوب کی ہر چیز پیاری ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نبی علیہ السلام کو اس مہینے کا انتظار رہتا تھا، کیونکہ اس ماہ کو اللہ تعالیٰ نے خاص اپنا مہینہ کہا ہے۔ اور حقیقت یہ ہے کہ روزے، یہ تلاوت، یہ عبادت، یہ صدقہ اور یہ خیرات، ان سب کچھ کا مقصود اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنا ہی ہے، اللہ تعالیٰ کی رضا، اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل کرنے کا۔ اس سے اچھا موقع مل ہی نہیں سکتا، اس لیے قرب الہی حاصل کرنے کے لیے اس مہینے سے خوب خوب فائدہ اٹھانا چاہیے۔ تو یہ 10 پوائنٹ ہے رمضان کی فضیلت کے۔ انشاءاللہ آج یہاں تک رکھتے ہیں، کل اس سے آگے لیں گے، ٹھیک ہے۔